السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج بات کرتے ہیں دو عظیم قربانیوں کی. ایک وہ قربانی جو ابراہیم علیہ السلام دینے کے لیے نکلے کیونکہ انہیں اللہ عز و جل کی طرف سے ایک خاص خواب آیا تھا جس کو قرآن کریم سورہ صافات میں بیان کرتا ہے کہ پھر جب وہ لڑکا اس کے ساتھ دوڑنے بھاگنے کی عمر کو پہنچا تو کہا میرے پیارے بیٹے میں خواب میں دیکھتا ہوں کہ تجھے ذبح کر رہا ہوں سو دیکھ سوچ تیری کیا رائے ہے. اس نے کہا میرے پیارے ابا کر گزریے جو آپ کو حکم ملا ہے میں آپ مجھے بہت جلد بہت انشاءاللہ صابروں میں سے پائیں. یہ سورہ صافات میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ دونوں کے درمیان مکالمہ ہوا تو چنانچہ دونوں نے سر تسلیم جو ہے وہ جھکایا اور یوں خواب کی تعبیر میں ایک عظیم قربانی وجود میں آئی. اب آپ کہیں گے یہ تو ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام کا خواب ہوا, بھلا امام حسین کو بھی کوئی خواب آیا؟ اس ضمن میں ہم امام تبری اور البدایہ والنہایہ ان دونوں کتابوں میں مذکور ایک واقعہ آپ کو سناتا ہوں. حضرت امام زین العابدین جو علی بن الحسین ابن علی ہیں ان سے روایت ہے کہ جب روکنے والے نے امام کو روکا یعنی کہ امام حسین کو روکا تو سب باتوں کے جواب میں آپ نے صرف ایک بات فرمائی, انی رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی المنام, میں نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خواب میں دیکھا ہے اور آپ نے تاکید کے ساتھ اس میں مجھے ایک کام کا حکم دیا ہے, اب بہرحال میں یہ کام کروں گا, مجھے نقصان ہو یا فائدہ. پوچھنے والے نے پوچھا وہ خواب کیا ہے؟ فرمایا ما حدثت بها احدا وما انا محدث بها, ابھی تک کسی کو نہ بتلایا اور نہ ہی بتاؤں گا, حتی القى ربی عز و جل, یہاں تک کہ اپنے رب سے جا ملا. اسے امام طبری نے اور امام ابن کثیر نے دونوں نے اس کو روایت کیا, حافظ ابن کثیر نے بھی اور امام طبری نے بھی. اچھا سیدنا ابراہیم کو جو خواب میں حکم ملا وہ تو قرآن میں واضح طور پر آ گیا, اسماعیل علیہ السلام اور ابراہیم علیہ السلام کا مکالمہ قرآن نے نقل کیا, امام حسین کو جو خواب آیا اس کی تعبیر سفر کربلا ہے اور شہادت حسین کربلا ہے. حضور نے فرمایا جس نے مجھے خواب میں دیکھا اس نے مجھی کو دیکھا کیونکہ شیطان میری مثل میں آ نہیں سکتا, شیطان آپ کا سراپا اختیار نہیں کر سکتا. اچھا اگر کوئی عام مومن خواب دیکھے تو پھر اس کی تعبیر اور تعبیر کے آپ دیکھیں گے, پوچھیں گے حلیہ کیا تھا, کیسے دیکھا حضور کو. یہاں تو امام حسین کا خواب ہے جو حضور کی زیارت فرما چکے ہیں, درجہ صحابیت پر ہیں, اہل بیت میں ہیں, انہیں تو مغالطہ تو لگ ہی نہیں سکتا نا کہ میں نے حضور کو نہ دیکھا ہو. جو کہا کہ حضور کو دیکھا تو حضور کو دیکھا کیونکہ آپ حضور کو ظاہری حیات میں بھی دیکھ چکے تھے. تو بہرحال امام حسین کو جو خواب آیا اس میں جو حکم ملا وہ در حقیقت امر الہی تھا کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے اللہ تعالیٰ کا یہ حکم آپ تک پہنچا اور اس کی تعمیل پھر فرض عین تھی, اور یہی وجہ تھی کہ آپ نے جواب میں لقائے رسول کا نہیں بلکہ لقائے الہی کا ذکر کیا. آپ نے یہ نہیں کہا کہ میں حضور کے پاس چلا جاؤں گا, نہیں آپ نے کہا میں اپنے رب کے پاس چلا جاؤں گا اس راز کو سینے میں لیے ہوئے. اس لیے لقائے الہی کی طرف آپ نے جو اس کی نشاندہی کی اس کی وجہ یہ تھی کہ یہ حکم الہی تھا. ابراہیم علیہ السلام کے خواب کی تعبیر 10 ذی الحجہ کو پوری ہوئی, اس لیے تو ہم 10 ذی الحجہ کو قربانی کرتے ہیں نا, اور امام حسین کا خواب وہ بھی 10 محرم کو, وہ 10 تاریخ سانجی ہے نا, ادھر 10 ذی الحجہ ہے اور ادھر 10 محرم ہے. امام ابراہیم علیہ السلام کا خواب 10 ذی الحجہ کو پورا ہوتا ہے اور امام حسین کا خواب 10 محرم کو تعبیر آشنا ہوتا ہے. تو دونوں خوابوں کی تعبیر کیا ہے؟ قربانی.
اس لیے کہنے کو تو یہ دو خواب ہیں، لیکن فی الحقیقت یہ ایک ہی خواب ہے۔ 10 ذوالحجہ کو میدان منا میں یہ خواب اپنے ظاہر میں رونما ہوا، اور 10 محرم کو سرزمین کربلا پر اپنی باطنی حقیقت کے ساتھ جلوہ گر ہوا۔ یوں باپ نے جس درز قربانی کا آغاز کیا تھا، باپ کون؟ ابراہیم علیہ السلام، کیونکہ حضرت امام حسین بھی تو ابراہیم علیہ السلام کی نسل سے ہے نا۔ تو باپ نے جس طرز قربانی کا آغاز کیا تھا، بیٹے نے اپنی پوری تابانیوں کے ساتھ اس عظیم سنت کو مکمل کیا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا وحبیبنا وشفیعنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔